أهاديَ له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد. وقال صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم، اس وقت میں نے آپ حضرات کے سامنے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو دعائیں خطبے کے بعد پڑھی ہیں، جن میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالی سے اس کی محبت کا سوال کیا ہے، اور یہ صرف دو دعائیں نہیں ہیں بلکہ اس کے علاوہ بھی کئی دعائیں ایسی ہیں جن میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالی سے یہ درخواست کی کہ اے اللہ، مجھے اپنی محبت عطا فرما دیجئے. اب ایک دعا تو میں نے یہ پڑھی اس وقت میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ، میں آپ سے اس بات کا سوال کرتا ہوں کہ آپ اپنی محبت مجھے میری اپنی جان سے زیادہ کر دیجئے، میرے گھر والوں سے زیادہ کر دیجئے، ٹھنڈے پانی سے زیادہ کر دیجئے. اے اللہ، آپ کی محبت مجھے میری جان سے زیادہ محبوب ہو، میرے گھر والوں سے زیادہ محبوب ہو، اور ٹھنڈے پانی سے زیادہ محبوب. دوسری دعا آپ نے یہ فرمائی کہ اللہ، میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ میں آپ سے محبت کروں، اور میں ان لوگوں سے محبت کروں جو آپ سے محبت کرتے ہیں، اور اے اللہ، مجھے میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ مجھے ان کاموں کی محبت عطا فرما دیجئے جو مجھے آپ کی محبت تک پہنچا دیں. اے اللہ، میں آپ سے سوال کرتا ہوں آپ کی محبت کا اور ان لوگوں کی محبت کا کہ جو آپ سے محبت کرتے ہوں، اور ان کاموں کی محبت کا جو آپ کی محبت تک مجھے پہنچا دیں. اسی طرح ایک اور حدیث میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی کہ اللہ، آپ اپنی محبت کو تمام چیزوں سے زیادہ مجھے محبوب کر دیجئے. اللہم اجعل حبک احب الاشیاء الی. اے اللہ، آپ اپنی محبت کو تمام چیزوں سے زیادہ
مجھے محبوب بنا دیجئے. اور آگے بھی حدیث کے الفاظ میں اور چیزیں بھی ہیں کہ اللہ آپ اپنے خوف کو تمام چیزوں کے خوف سے زیادہ کر دیجئے. اور بھی دعاؤں کا حصہ ہے. ان سب دعاؤں میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنیادی بات جو مانگی اور جو جس بنیادی بات کی آپ نے درخواست کی اللہ تعالی سے مانگی وہ یہ کہ یا اللہ آپ کی محبت ساری چیزوں کی محبت سے زیادہ ہو. اب انسان اس دنیا میں آتا ہے تو اس کو طرح طرح کی چیزوں سے محبت ہوتی ہے اور یہ محبت ایک فطری اور طبیعی محبت ہے اور اس محبت میں کوئی حرج نہیں ہے. بچے کو اپنی ماں سے محبت ہوتی ہے. ہر جو سمجھدار آدمی ہوگا اس کو اپنے ماں باپ سے محبت ہوتی ہے, اپنے بہن بھائیوں سے محبت ہوتی ہے. پھر جب آدمی ابا جی بن جاتا ہے تو اس کو اپنی اولاد سے محبت ہوتی ہے, اپنے بہن بھائیوں سے محبت ہوتی ہے, اپنے پڑوسیوں سے بھی محبت ہوتی ہے, اپنے شاگردوں سے بھی محبت ہوتی ہے, اپنے اساتذہ سے بھی محبت ہوتی ہے, اپنے شیخ سے بھی محبت ہوتی ہے. ظاہر ہے کہ طرح طرح کی محبتیں ہیں. شوہر کو اپنی بیوی سے محبت ہوتی ہے, بیوی کو اپنے شوہر سے محبت ہوتی ہے. اب شریعت یہ نہیں کہتی کہ یہ محبتیں نہیں ہونی چاہیے, نہیں, شریعت یہ نہیں کہتی کہ یہ محبتیں نہیں ہونی چاہیے, بلکہ شریعت یہ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے یہ محبت اگر فطری درجے میں رہے اور طبی درجے تک رہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے. آپ اپنی بیوی سے بھی محبت کرتے ہیں, بیوی آپ سے محبت کرتی ہے. آپ اپنے والدین سے محبت کرتے ہیں, اپنے بہن بھائیوں سے محبت کرتے ہیں, اپنی اولاد سے محبت کرتے ہیں, اور بوڑھے لوگ اپنے پوتوں اور نواسوں سے محبت کرتے ہیں جی, اور مرید اپنے شیخ سے محبت کر رہا ہے, اور شاگرد جو ہے وہ اپنے استاد سے محبت کر رہا ہے, استاد اپنے شاگرد سے محبت کر رہا ہے. آدمی کو پیسے سے محبت ہوتی ہے, آدمی کو اپنے مکان سے محبت ہوتی ہے, آدمی کو اپنے کاروبار سے محبت ہوتی ہے, آدمی کو اپنے کپڑے اچھے لگتے ہیں کپڑوں سے بھی محبت ہوتی ہے کسی نہ کسی درجے میں. اتنی ساری چیزیں ہیں کہ جن کی محبت انسان کے دل میں فطری اور طبی انداز سے رکھی ہوئی ہے, اور یہ محبت جب تک فطری اور طبعی دائرے کے اندر رہے, یعنی اللہ رسول کی محبت پر غالب نہ آئے, تو اس محبت میں کوئی حرج نہیں ہے. بلکہ جن لوگوں کے دلوں میں نہ ماں باپ کی محبت ہوگی, نہ بیوی کی محبت ہوگی, نہ اولاد کی محبت ہوگی, تو بتائیے کہ کیا وہ اولاد کا اور بیوی بچوں کا یا والدین کا حق ادا کریں گے؟ کر ہی نہیں سکتے. یہ تو حقوق و لباد کی ادائیگی اسی وقت ہوگی, آپ بندوں کے حقوق اس وقت ادا کریں گے جب آپ ان سے کچھ محبت رکھتے ہوں. اگر پوتوں اور نواسوں سے محبت ہوگی تو آپ ان کا حق ادا کریں گے, اگر بیوی سے محبت ہوگی تو اس کا حق ادا کریں گے, بیوی کو اگر شوہر سے محبت ہوگی تو وہ آپ کا حق ادا کرے گی, ورنہ تو نفرت کرے گی آپ سے. جتنے حقوق العباد ہیں ان سب کی بنیاد تقریباً محبت کے اوپر ہے. آپ کا پیسہ ہے, اگر آپ کو اپنے پیسے سے تھوڑی بہت محبت نہ ہو, ادھر پھینک دیا ادھر پھینک دیا, اللہ تعالی کی نعمت ضائع ہوگی, اسراف اور تبذیر سے شریعت نے منع کیا ہے. آدمی اپنے پیسے کی بھی حفاظت کرتا ہے, اپنے کاروبار کی بھی حفاظت کرتا ہے, اپنے مال و جائیداد کی بھی حفاظت کرتا ہے, کیونکہ اس کو طبی اور قدرتی محبت ہوتی ہے, اور اس طبی اور قدرتی محبت میں کوئی حرج نہیں. سیرت کی کتابوں میں آتا ہے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے سامنے کسرا کے خزانے لائے گئے, انبار تھے خزانوں کے, ہیرے جواہرات, کیونکہ ان بادشاہوں کو تو انہی چیزوں کا شوق ہوتا ہے, قیمتی سے قیمتی چیزیں. تو وہ کسرا کے خزانے کے اندر طرح طرح کے جواہرات تھے, اور وہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے پاس لائے گئے مسجد نبوی میں.
تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ان جواہرات کو دیکھ رہے تھے، ایک ہاتھ سے اپنے دوسرے ہاتھ میں پلٹ رہے تھے اور یہ فرما رہے تھے کہ اے اللہ، ہم یہ تو نہیں کہتے کہ آپ ان سب چیزوں کی محبت ہمارے دل سے نکال دیجئے۔ دیکھیے دین کی صحیح فہم، دین کی صحیح سمجھ، عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں کہ اے اللہ، ہم آپ سے یہ تو نہیں کہتے کہ ان چیزوں کی محبت آپ ہمارے دل سے نکال دیں، کیونکہ ان چیزوں کی محبت تو آپ نے ہمارے دل میں ڈالی ہے۔ سورہ آل عمران میں ہے، زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرہ من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا۔ یعنی انسان کو اپنے بیٹوں سے، اپنے مویشیوں سے، زمین سے، ان چیزوں سے محبت ہوتی ہے، ٹھیک ہے ہو، لیکن عمر فاروق نے فرمایا کہ اے اللہ، ہم یہ تو نہیں کہتے کہ محبت نکال دیں، لیکن یہ درخواست ہے کہ اے اللہ، آپ اپنی محبت کو ان سب چیزوں کی محبت کے اوپر غالب فرما دیجیے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ دعا سکھائی کہ یہ دعا کیا کرو، حضور نے مانگی، اور حضور کے مانگنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم مانگیں۔ تو یہ دعا آپ نے سکھائی کہ اے اللہ، آپ اپنی محبت کو میری سب چیزوں سے زیادہ مجھے محبوب کر دیجئے، اے اللہ، آپ اپنی محبت کو میری جان سے بھی زیادہ محبوب۔ آدمی کو اپنی جان سے بڑی محبت ہوتی ہے، چنانچہ کوئی آپ کی جان لینے کی کوشش کرے یا میری جان لینے کی کوشش کرے، چلو اگر آپ کی بات نہیں اپنی لے لیتا ہوں، تو ظاہر ہے میں بھی اپنی جان بچانے کی آخری دم تک کوشش کروں گا۔ انسان کو اپنے گھر والوں سے بڑی محبت ہوتی ہے، بسا اوقات ماں باپ بچوں کے اوپر قربان ہو جاتے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے اللہ، آپ اپنی محبت کو میری اپنی جان سے زیادہ محبوب بنا دیجئے، میرے گھر والوں سے زیادہ محبوب بنا دیجئے، ومن الماء البارد، اور ٹھنڈے پانی سے زیادہ محبوب بنا دیجئے۔ جس وقت میں پیاس شدت کی لگی ہوئی ہو، چاہے گرم موسم ہو چاہے ٹھنڈا موسم ہو، لیکن جب پیاس کی شدت ہو تو جان بچانے کے لیے آدمی کو پانی کی قدر ہوتی ہے، پانی اس کو ہر چیز سے زیادہ محبوب ہوتا ہے۔ جب روزہ گرمی کا ہوتا ہے، آدمی کہتا ہے بھائی کچھ پکاؤ یا نہ پکاؤ، شربت تیار کر کے رکھو، چلو شربت نہیں تو پانی سامنے دے دو، پہلے پانی دے دو مجھے، پیاس بہت لگ رہی ہے۔ تو یہ پانی جو ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالی کی نعمت ہے، اس سے بھی انسان کو محبت ہوتی ہے۔ اب محبتیں تو بہت ساری ہیں، لیکن شریعت نے ہمیں یہ بات سکھائی کہ ان سب چیزوں کی محبت مغلوب ہونی چاہیے اور اللہ سبحانہ و تعالی کی محبت غالب ہونی چاہیے۔ یہ سب چیزیں مخلوق ہیں، فانی ہیں، مخلوق سے اور فانی سے محبت تھوڑی ہونی چاہیے، ہونی چاہیے تاکہ حقوق العباد ادا ہو سکے، کیونکہ اگر آپ کے دل میں مخلوق کی محبت نہیں ہوگی آپ ظالم بن جائیں گے۔ اگر آپ کے دل میں مخلوق کی ہمدردی نہیں ہوگی، مخلوق سے محبت نہیں ہوگی، تو آپ تو ظالم اور درندے بن جائیں گے۔ یہ جو مخلوق کی محبت ہے، یہ تو ایک اچھی چیز ہے، اس سے حقوق العباد ادا ہوتے ہیں، انسان کے دل میں رحم پیدا ہوتا ہے، انسان دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے۔ تو یہ محبت اگر ایک حد تک رہے تو بہت اچھی چیز ہے، لیکن جب یہ محبت بڑھتی چلی جائے، خدا نخواستہ، نعوذ باللہ من ذلک، اور چیزوں کی محبت بڑھتی چلی جائے بڑھتی چلی جائے، اور اللہ رسول کی محبت خدا نخواستہ نعوذ باللہ مغلوب ہو جائے، تو پھر یہی چیزیں جو انسان کے لیے باعث راحت ہیں، انسان کے لیے مصیبت بن جاتی ہیں۔ عجیب بات ہے، یہ دنیا کی نعمتیں عجیب چیز ہیں، جب تک ان کی محبت آپ ایک حد تک رکھیں گے تو یہ چیزیں آپ کی خادم بنیں گی، آپ کی محبوب ہوں گی، آپ کے دل کے لیے باعث راحت ہوں گی، اولاد بھی باعث راحت ہوگی، گھر بھی باعث راحت ہوگا، گھر میں جائیں گے یا اللہ تیرا شکر ہے کہ سر چھپانے کی جگہ آپ نے بڑی اچھی عطا فرمائی، بیوی سے محبت، گھر سے محبت، کاروبار سے کہ رزق حلال مجھے مل رہا ہے، والدین سے محبت،
تو ان سب چیزوں کی محبت باعث راحت ہوتی ہے. لیکن خدا نخواستہ جب یہ محبت نارمل سے آگے بڑھ جائے, ایب نارمل ہو جائے, اور ایب نارمل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی محبت غالب آ جائے آدمی کے دل و دماغ پر, تو پھر یہی ساری کی ساری چیزیں انسان کے لیے فتنہ, انسان کی مصیبت اور انسان کی پریشانیوں کا ذریعہ بن جاتی ہیں. اور جب یہ غیر اللہ کی محبت اور چیزوں کی محبت زیادہ ہوتی ہے, اور اللہ تعالی اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کم ہوتی ہے, تو دو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. اس سے زبردست قسم کی دو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. ایک خرابی تو یہ ہے کہ چونکہ دنیا کی چیزوں سے دل زیادہ لگا ہوا ہوتا ہے, تو آدمی پھر آرام سے اس دنیا سے جا نہیں سکتا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ کہتا کہ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے, تماشا نہیں ہے. اب جب تک آدمی یہاں رہے ہنسی خوشی رہے, بیوی بچوں کے ساتھ ہنستا بولتا رہے, اور جناب سب سے محبت کرے, سب کے حقوق ادا کرے, اور جب اللہ تعالیٰ کا بلاوا آ جائے تو خوشی خوشی آگے چلا جائے. لیکن جب غیر اللہ کی محبت زیادہ ہوگی اور دل ان محبتوں میں بہت زیادہ اٹکا ہوا ہوگا, لگا ہوا ہوگا, تو کوئی آدمی پھر یہاں سے جانے کے لیے تیار نہیں ہوگا. جب تیار نہیں ہوگا تو موت کے وقت سخت پریشانی کھڑی ہو جاتی ہے. وہ شیخ فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ بڑے بزرگ گزرے ہیں, اور ان کی بڑی شاندار فارسی میں کتابیں ہیں, پندنامہ فارسی میں پڑھایا جاتا ہے, بڑی اس میں عجیب نصیحتیں ہیں. تو ان کا قصہ لکھا ہوا ہے کہ یہ خالص تاجر تھے, اور تجارت بھی یہ کیا کرتے تھے, عطر کی بھی اور ساتھ ساتھ طرح طرح کی دواؤں کی بھی, جوارش ہے, خمیرہ ہے, اور جناب معجون ہے, یہ حکیموں کی پرانی یونانی دوائیں, بڑا زبردست ان کی بڑی دکان تھی, اور سارے علاقے کے لوگ انہی کے پاس آتے تھے. تو ایک روز یہ اپنے دکان پہ بیٹھے ہوئے تھے, کوئی عطر مانگ رہا ہے کہ جی اتنا عطر دے دو, کوئی مانگ رہا ہے کہ معجون دے دو, کوئی کہہ رہا ہے کہ جوارش دے دو, کوئی کہہ رہا ہے کہ خمیرہ دے دو. اب ظاہر ہے کہ یہ سب کو دے رہے ہیں, پیسے لے رہے ہیں. تو ایک فقیر سامنے کھڑا ہوا تھا, وہ بھی دیکھ رہا تھا. تو جب ذرا ان کو فرصت ملی تو انہوں نے اس درویش سے کہا, بھائی کیا دیکھ رہے ہو تم؟ تو کہا کہ بس میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے چاروں طرف جتنی چیزیں ہیں سب کی سب چپکنے والی ہیں. عطر بھی چپکتا ہے, معجون اور یہ خمیرہ اور یہ سب چیزیں چپک, جوارش, سب چیزیں چپکنے والی ہیں. تمہاری روح تو ان سب چیزوں کے ساتھ چپکی ہوئی ہے, نکلے گی تو کیسے نکلے گی؟ ہے اتنی چیزوں کے ساتھ تمہاری روح چپکی ہوئی ہے تو تمہاری روح کیسے نکلے گی؟ شیخ فرید الدین عطار نے کہا, جیسے تیری نکلے گی ویسی میری نکل جائے گی, آخر روح تو تیری بھی نکلے گی. جس طرح تیری روح نکلے گی اسی طریقے سے میری روح بھی نکل جائے گی. اس نے کہا, اچھا میری بات کرتے ہو, تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اس نے دائیں کروٹ پہ لی اور یہ جا اور وہ جا, سیدھا اللہ تعالی کے دربار میں پہنچ گیا, حاضر ہو گیا. ان کے دل پہ بڑی چوٹ لگی. اب اس کا تو وقت آ گیا تھا, اور اللہ تعالی نے اس کو ذریعہ بنانا تھا ان کی ہدایت کا, اور بہت بڑے پھر بعد میں یہ شیخ ہوئے, مسلح ہوئے اور مرشد ہوئے. تو اللہ تعالی نے ان کو اس ایک واقعے سے ایسی ہدایت عطا فرما دی کہ پھر انہوں نے دل لگانا چھوڑ دیا. کاروبار رہا اسی طریقے سے لیکن پھر دل نہیں لگایا. اب دیکھیے کہ جب آدمی کا دل اتنی ساری چیزوں سے لگا ہوگا اور بے تحاشا لگا ہوا ہوگا, تو آدمی کیا اس دنیا سے جانے کے لیے تیار ہوگا؟ تیار ہی نہیں ہوگا. اور جانے کے چاہے گا بھی, بلاوا آئے گا, وہ سوچے گا کہ بھئی فلاں کو ایڈوانس دیا ہوا ہے, فلاں جگہ سے مال منگانا ہے, فلاں جگہ سے یہ کرنا ہے, فلاں کو یہ کہنا ہے, ابھی تو اس کی شادی باقی ہے, ابھی تو مکان کا صرف یہ حصہ مکمل ہوا ہے, ابھی تو صرف دو ہی پلاٹ لیے ہیں, بچے تو تین ہیں, وغیرہ وغیرہ. اتنی چیزوں سے اس کا دل الجھا ہوا ہوگا کہ اس کے لیے اس دنیا سے جانا بڑا مشکل ہوگا. اور یہاں یہ عرض کر دوں کہ یہ جو شریعت نے ہمیں قرآن مجید میں حکم دیا کہ ہر
چیز کو لکھ لیا کرو، قرضہ ہو اس کو بھی لکھو، قرضہ ہو اس کو بھی لکھو، ادھار معاملہ ہو اس کو بھی لکھو. تو اس کا کیا فائدہ ہے؟ ایک تو فائدہ یہ ہے کہ ریکارڈ رہتا ہے، محض زبان، آپ جانتے ہیں زبان سے تو فوراً پھرنے میں کیا دیر لگتی ہے، ہر آدمی پھر جاتا ہے، اب تو لوگ ریکارڈ سے بھی پھر جاتے ہیں. لیکن بہرحال اگر ریکارڈ ہو، ہر چیز لکھی ہوئی ہو، گواہ موجود ہوں، دستخط ہوں، تو آخر اس کی وصولی کے امکانات باقی رہتے ہیں. تو شریعت نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ جو بھی مالی معاملہ کرو، خاص طور پر ادھار اور قرضے کا، اس کو لکھ لیا کرو. اور یہ بھی فرمایا کہ وَلْيَسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ، اور دو گواہ بھی بنا لو تاکہ معاملہ پکا ہو جائے. اب ایک تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی جو ہے وہ اس کی چیز محفوظ ہو جاتی ہے جب آپ لکھا ہوا ہو. دوسرا ایک بڑا فائدہ جو میں عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آدمی کی جو چپکنے کی بات ہے، جو دماغ کے اندر ہے، وہ دماغ سے نکل کے کہاں آ جاتی ہے؟ کاغذات میں آ جاتی ہے. شریعت کے احکام ایسے ہی نہیں ہیں، بہت سوچ سمجھ کے. اللہ تعالیٰ سے بہتر ہماری چیزوں کو کون جاننے والا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ جو بھی ادھار معاملہ ہو، جو بھی آپ نے ایڈوانس دیا ہو، جو بھی قرضہ لینا ہو، جو بھی قرضہ دینا ہو، جو بھی ادھار بہ ہوئی ہو، ان سب کو لکھو، تاکہ وہ آپ کی جو ذہنی سکون ہے وہ خراب نہ ہو. ورنہ ہر وقت آپ کا ذہنی سکون برباد رہے گا. اور اگر کاغذات پہ ہوگا، آپ کہیں گے ٹھیک ہے چلو میں چلا بھی گیا تو سارے کاغذات موجود ہیں، بارش جانے ان کا کام جانے، وصول کرنا چاہیں گے تو وصول کر لیں گے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میں ہر وقت جیب میں پینسل بھی رکھتا ہوں، کاغذ بھی رکھتا ہوں. اور پھر فرمایا کہ جانتے ہو یہ کیوں رکھتا ہوں؟ میرے دادا حضرت مفتی محمد شفیع صاحب قدس اللہ سرہ سے فرمایا. تو میرے دادا نے عرض کیا جی فرمائیے کیا بات ہے؟ فرمایا میں اپنے دل کا بوجھ کاغذ پہ منتقل کر دیتا ہوں. فرمایا کہ میں اپنے دل کا بوجھ کاغذ پہ منتقل کر دیتا ہوں. اب آپ کے دل میں خیال آ رہا ہے کہ چار بجے یہ کام کرنا ہے، آٹھ بجے یہ کام کرنا، آپ نے فوراً کاغذ پہ لکھ لیا، جیب میں ڈال لیا، چلو چھٹی. اب نماز تو کم از کم سکون سے پڑھ لیں گے، اب جب دیکھیں گے کاغذ نکال کے پھر جو کام ہے پورے کر لیں گے. تو شریعت نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ دنیا میں چاہے ڈٹ کے رہو، تجارت بھی کرو اور چیزوں سے ایک حد تک محبت بھی رکھو، لیکن اللہ رسول کی محبت غالب آنی چاہیے اور ان چیزوں کی محبت مغلوب ہونی چاہیے. تو ایک تو نقصان غیر اللہ کی محبت کا یہ ہوتا ہے، یعنی جب آپ کے دل میں یا میرے دل میں غیر اللہ کی اور مختلف چیزوں کی محبت زیادہ ہوگی تو دنیا سے جانا مشکل ہو جاتا ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا سے آرام سے جائیں، سکون سے جائیں، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ چیزوں کی محبت کم ہو اور اللہ رسول کی محبت زیادہ ہو. دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ چیزیں جو غیر اللہ کی ہیں، گھر ہے، جان ہے، بیوی، بچے، کاروبار، طرح طرح کی نعمتیں ہیں، ان کی محبت زیادہ ہوگی تو جتنی ان کی محبت بڑھتی جائے گی یہی محبت آپ کے لیے مصیبت بن جائے گی. یہی محبت جو راحت کا ذریعہ بننی چاہیے تھی وہ آپ کے لیے مصیبت بن جائے گی. آپ کا نہ کھانے میں دل لگے گا، نہ نماز پڑھنے میں دل لگے گا، نہ کسی کام میں دل لگے گا، ہر وقت ادھر ہی کا خیال ہے. تو ایسا آدمی تو نفسیاتی مریض ہو جاتا ہے کہ جس کے ذہن پہ ہر وقت کوئی ایک ہی چیز طاری ہو. تو اگر اس طرح کی چیزیں انسان کے ذہن پر ہر وقت طاری رہیں گی تو نتیجہ اس کا یہ نکلتا ہے کہ آدمی کا ذہن پھر پرسکون نہیں رہتا. پرسکون اسی وقت رہے گا کہ جب ان چیزوں کی محبت ایک حد تک ہو، اور یعنی دل کے اوپر طاری نہ ہو، دماغ کے اوپر طاری نہ ہو، اور ان چیزوں کی محبت اللہ رسول کی محبت سے کم ہو. قرآن مجید میں سورہ طٰہٰ کے آخر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک جگہ میں خطاب کر کے فرمایا کہ ولا تمدن عینیک الى ما متعنا به ازواجا منهم زہرۃ الحیاۃ الدنیا، آپ اپنی آنکھیں لمبی لمبی کر کے نہ دیکھیے ان